बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज आशूर का दिन है। करबला के शहीदों पे लाखों करोड़ों सलाम और उनका लातादाद शुक्रिया कि उन्होंने दीन इस्लाम के लिए जो कुर्बानी पेश की, अपना ख़ानदान कुर्बान कर दिया अपने नाना के दीन को बचाने के लिए। अब आगे बढ़ते हैं और मामूल की खबरें। एक तो ज़रा अंदाज़ा कीजिए, मैं दो पैगामात आपको बताना चाहता हूँ, वो बता के तो फिर खबरों की तरफ चलते हैं। पहला पैगाम जो है वो शहबाज शरीफ का है और यौम आशूर के हवाले से। ज़रा पैगाम सुनिएगा। उनका कहना यह है जी कि यजीदियत दर हकीकत एक सोच का नाम है जिसका मकसद जुल्म जबर का निज़ाम कायम करना है। ये आज यौम आशूर के हवाले से शहबाज शरीफ का पैगाम है। आगे चलते हैं और यौम आशूर के हवाले से ही मोहसिन नकवी का पैगाम सुनिएगा। मोहसिन नकवी ने कहा है कि यजीदी कुव्वतें आज भी अपने मज़मूम अज़ाइम की तकमील के लिए साजिशों में मसरूफ़ हैं। यकीन नहीं आता कि ये पैगामात शहबाज शरीफ और मोहसिन नकवी के हैं। अब आते हैं खबरों की तरफ। जो हमने देखा मखसूस नशस्तों वाले मामले के ऊपर काजी फायज ईसा साहब को भरपूर शिकस्त हुई और काजी साहब इलेक्शन कमीशन को हर मामले के ऊपर रेस्क्यू करते हैं, ये बात सब जानते हैं। और डॉन अखबार ने उस दिन हेडलाइन लगा के इस बात के ऊपर मोहर लगा दी। अब सवाल सिर्फ ये था कि इलेक्शन कमीशन की जब भी कोई पिटीशन आती है तो क्यों काजी फायज ईसा अपने पास लगाते हैं। इसमें नंबर 1 क्लेम जो आया है वो असद तूर का है और असद तूर का क्लेम ये है, वो कहते जी जराए हमें बताते हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर तब तक कोई पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में दायर नहीं करता जब तक इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उसको यकीन दहानी न करवाई जाए कि फैसला आपके हक में आएगा। यानी उनके मुताबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर की पिटीशन आती ही तब है जब उनको यह कहा जाए, यकीन दहानी इस्टेब्लिशमेंट ना करवा दे कि आपको या आपकी मर्जी का फैसला मिलेगा। इसीलिए मखसूस सीटों के अंदर भी मर्जी का ही फैसला चाहिए था, लेकिन इन जजेस ने आखिरी वक्त के ऊपर जब बाजी पलटी है तो वहां पे चीखें आती हुई सुनाई दे रही हैं। अब मजीद असद तूर दावा करते हैं कि ना सिर्फ ये यकीन दहानी करवाई जाती है, फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन की तमाम पिटीशंस काजी फायज ईसा अपने पास लगाते हैं। फिर एक सवाल तहरीक इंसाफ का है, जो इमरान खान बार बार कहते हैं कि भाई देखें, हमने 8 जनवरी की धांधली को लेके पिटीशंस दायर की हुई हैं। इवन इस फुल कोर्ट के दौरान तहरीक इंसाफ ने एक मुतफरिक दरखास्त दायर की कि हमारी जो धांधली की दरखास्तें हैं वो भी फुल कोर्ट के लिए सामने समाअत के लिए मुकर्रर कर दें। फिर जस्टिस अतर मिनल्ला एक से जायद बार कह चुके हैं कि वो दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर क्यों नहीं हो रही या इस अदालत के सामने क्यों पेश नहीं की जा रही। अब असद तूर ने अपने इस हवाले से दावा किया है कि जो मतीउल्लाह जान है उन्होंने शारअ दस्तूर की एक बड़ी विकेट गिराई है। बड़ी विकेट से मुराद ये नहीं है कि आप यूं कहिए कि कोई इस्तीफा हो गया। बड़ी विकेट से मुराद ये है कि उन्होंने अखलाकी तौर पे एक शख्स को न सिर्फ क्लीन बोल्ड कर दिया है बल्कि वो जो नकाब है वो उतार दिया है। आपको याद होगा कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा ने कुछ इल्जामात लगाए थे। मैं ये नहीं कहता कि वो सच है झूठ है, हम एक कानून का और एक सहाफत के तालिब इल्म होने के नाते कह लेते हैं कि वो इल्जामात तहकीकात तलब है, उनके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन क्या आपको या मुझे कमिश्नर रावलपिंडी की वेयर अबाउट्स का पता है कि वो कहां है तब से? फिर खबरें इवन दावे किए गए मुख्तलिफ सहाफियों से कि उनकी फैमिली के साथ वो सलूक किया गया जो रिपोर्ट भी नहीं किया जा सकता। चले झूठ बोला होगा, गलत इल्जामात लगाए होंगे, काजी फायज ईसा साहब कम अज कम उनको बुला के उसको एक तौहीन अदालत का नोटिस ही दे दें, पता तो चल जाए कि उस बंदे ने झूठ बोला, काजी फायज ईसा सच्चे हैं। लेकिन असल खबर क्या है? आपने ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू सुनी कि ये इंतजार कर रहे हैं अक्टूबर का, 25-26 अक्टूबर को रिटायर होना है काजी फायज ईसा साहब ने, अगर वो रिटायर हो जाते हैं तो उनके मुताबिक इंतजार कर रहे हैं काजी साहब के रिटायरमेंट का या अक्टूबर का। और उसके बाद इन्होंने 8 फरवरी के इलेक्शन के ऊपर अटैक करना है। अटैक का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। अब आपको पता है क्या खबर है? काजी फायज ईसा को लेके इमरान खान अदम एतमाद का इजहार कर चुके हैं। इलेक्शन कमीशन के हवाले से इमरान खान कहते हैं कि ये बी टीम है नून लीग की। नून लीग कहती थी काजी फायज ईसा आएंगे तो हमें इंसाफ मिलेगा।
اب اس حوالے سے ستور نے کہا ہے کہ مطیع اللہ جان کا کہنا ہے کہ صرف چیک یہ کیا جائے کہ 13 جنوری کے فیصلے کے بعد، یعنی جس فیصلے میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بلے کا نشان چھینا تھا پاکستان تحریک انصاف سے، اس فیصلے کے بعد قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور سکندر سلطان راجہ کے درمیان کتنی ملاقاتیں ہوئی ہیں؟ یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ وجہ یہ ہے کہ اس پورے الیکشن کی گڑبڑ سکندر سلطان راجہ اور پھر جو آروز لگائے تھے وہ فیصلہ بھی قاضی صاحب کا تھا، اور پھر بلے کے نشان کے اوپر بھی بہت ٹچی ہیں، جذباتی ہو جاتے ہیں۔ اب ان کے مطابق یہ دیکھا جائے، نمبر 1 ان کے درمیان ملاقاتیں کتنی ہوئی ہیں، پہلا سوال۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ ملاقاتیں اگر ہوئی ہیں یا کتنی ہوئی ہیں تو یہ ریکارڈ کے اوپر کیوں نہیں لائی گئیں؟ یعنی الیکشن کمیشن نے اعلامیہ جاری کیوں نہیں کیا کہ چیف الیکشن کمشنر قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے ملے ہیں؟ یہ سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے اعلامیہ کیوں جاری نہیں کیا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے ملے ہیں؟ اب اس حوالے سے ان کا کہنا یہ ہے کہ کہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ڈر یہ تو نہیں ہے کہ کمشنر راول پنڈی کی طرح سکندر سلطان راجہ بھی کوئی پریس کانفرنس نہ کر دے؟ ویسے اس بندے سے توقع تو نہیں ہے، لیکن اندازہ کریں کہ قاضی صاحب پھر وہ حسنات ملک کا وہی تبصرہ بار بار کوٹ کرنا پڑے گا، اس پورے سسٹم کی گارنٹی قاضی فائز عیسیٰ ہے۔ یعنی جب تک قاضی فائز عیسیٰ ہیں اس سسٹم کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ آپ انسانی حقوق کی بدترین پامالی کرنا چاہتے ہیں، قاضی صاحب آنکھیں بند کر کے۔ آپ اس ملک میں آئین توڑنا چاہتے ہیں، پاکستان کو سرزمین بے آئین بنانا چاہتے ہیں، قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے کوئی مسئلہ نہیں ہے، بات کی بعد میں دیکھی جائے گی۔ اب یہاں تک یہ سوال اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے۔ پھر قاضی صاحب جو ہیں وہ ایڈ ہاک ججز لے کے آ رہے ہیں۔ میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں کہ فلاں بار نے کہہ دیا ہے۔ اب جو ہائی کورٹ بار ایسوسیشن سکھر ہے، جو سندھ ہائی کورٹ بار کا آگے بنتا ہے، انہوں نے بھی ایک قرارداد منظور کی ہے، اور وہاں کے جو پریزیڈنٹ ہیں اور جو جنرل سیکرٹری ہیں اور وہ جو قربان علی ہیں وہ جوڈیشل کمیشن کے ممبر بھی ہیں، انہوں نے اس سلسلے میں یہ کہا ہے کہ ایڈ ہاک ججز ان کو بھی قابل قبول نہیں ہے۔ اب اگر ایڈ ہاک ججز کسی کو قابل قبول ہے تو وہ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ہیں، اور یہ نون لیگ کو ہیں، اور یہ حکومت کو ہیں، جس سے آپ اندازہ لگائیے۔ اب قاضی صاحب کے ہوتے ہوئے ٹی وی کے اوپر ایک بیانیہ بن رہا ہے۔ مثال کے طور کے اوپر وہ منیف فاروق آپ جانتے ہی ہیں، وہ جو موصوف یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت نے مل کے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں کرنا، تو انہوں نے کہا جی یہ کہیں دیکھیں نا، یہ طے ہو گیا ہے کہ عمران خان اور پاکستان کی قومی سلامتی اکٹھی نہیں چل سکتی۔ یہ جیو کا شو تھا شاہزیب خان زادہ کا، وہاں پہ انہوں نے گفتگو کی، حالانکہ مجیب الرحمان شامی مسلم لیگ نون کے خاصے قریب تصور کیے جاتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف وہ لائن نہیں لیتے۔ انہوں نے پوری تفصیل کے ساتھ بتایا کہ ہمیں پہلے بتایا گیا تھا کہ شیخ مجیب اور پاکستان کی قومی سلامتی نہیں چل سکتی اور ہم نے ملک توڑوا دیا۔ ان کا ہمیں بتایا گیا تھا کہ فاطمہ جناح اور قومی سلامتی پاکستان کے ساتھ نہیں چل سکتی۔ ہمیں بتایا گیا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو اور قومی سلامتی ساتھ نہیں چل سکتی۔ بے نظیر بھٹو، نواز شریف اور زرداری سب کہا گیا، اور ایٹ دی اینڈ کیا ہوا؟ ان کا ہم یہ کیسا ملک ہے جہاں پہ کروڑوں لوگ جس شخص کے ساتھ ہوتے ہیں وہ قومی سلامتی کے لیے خطرہ کہہ دیا جاتا ہے، اور پھر ان کا کروڑوں لوگ جس کو ووٹ دیتے ہیں ہم اس فیصلہ قبول کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ اگر مجیب الرحمان شامی کا بھی موجودہ صورتحال میں صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے تو پھر گراؤنڈ کے اوپر صورتحال کیا ہے؟ یہ الگ بات ہے کہ قاضی صاحب اور ان کے قریبی لوگ جو ہیں وہ سسٹم کو اسی صورت میں کہتے ہیں یہ آئیڈیل سسٹم ہے، یہ بہترین سسٹم ہے، اس سے بہتر نہ جوڈیشری تھی، اس سے بہتر نہ پارلیمنٹ ہے، یہ پاکستان کیا انسانی تاریخ کا بہترین دور ہے۔ اب اتنا بہترین دور ہے کہ پاکستان تحریک انصاف دعویٰ کر رہی ہے کہ ان کے مظفر گڑھ سے MNA معظم جتوئی کو اغوا کر لیا گیا ہے۔ جمشید دستی کہتے ہیں میرے گھر پہ اوپر ہوا ہے، میری بیوی کو، میرے بچوں کو ہراساں کیا گیا ہے، میرے اوپر فائرنگ کی گئی ہے، اور IG پنجاب نے پتہ کیا ہے کہ پولیس نے اس نام کا کوئی بھی شخص یعنی معظم جتوئی نامی گرفتار نہیں کیا۔
لیکن قاضی صاحب کہتے ہیں یہ شاندار دور ہے. کیا کہنے ان کے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.